अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुह। इन दिनों एक सवाल लोगों के बीच में बहुत ज़्यादा गर्दिश कर रहा है कि क्या पैदल हज करना ये जायज़ है या नहीं, जबकि एरोप्लेन वगैरह की सहूलत भी मौजूद है। इन सब के बावजूद अगर कोई पैदल हज करता है तो इसकी क्या सूरत है शरीयत में, क्या ये जायज़ है या नाजायज़ है। बहुत सारे लोग जो हैं इसे नाजायज़ बता रहे हैं और उनका ये कहना है कि ये रियाकारी है, जब सारी सहूलतें मौजूद है तो आदमी पैदल क्यों सफ़र कर रहा है। देखिए, आज की इस वीडियो में मैं आपको इस ताल्लुक़ से पूरी डिटेल, पूरी तफसील बताऊंगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला। बस शर्त यह है कि आप पूरी वीडियो ज़रूर देखें। देखिए, अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है कि वअज़्ज़िन फिन्नास बिलहज्ज यातूका रिजालन व अला कुल्लि दामिर, कि आप लोगों में हज का ऐलान कर दें कि वो आपके पास पैदल आएँ या हर दुबली पतली ऊँटनी पर सवार होकर आएँ। तो देखो, कुरान पाक में पैदल का भी जिक्र है और ऊँटनी पर सवार होने का भी जिक्र है। तो पैदल हज करना भी जायज़ है और ऊँटनी पर या किसी सवारी पर सवार होकर खाने काबा पहुँचना और हज करना ये भी जायज़ है। अब कुछ लोग जो हैं वो दो तरह की अहादीस पेश कर रहे हैं और उसमें वो बता रहे हैं कि देखिए, हुजूर खुद पैदल चलने से मना फरमा रहे हैं और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खुद सवार होने का हुक्म दे रहे हैं। एक हदीस है, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, ये तिरमिज़ी शरीफ में इसे रिवायत किया गया है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक औरत, उसने मन्नत मानी कि वो खाने काबा पैदल पहुँचेगी और हज्ज बैतुल्लाह पैदल करेगी। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से इस बारे में सवाल हुआ कि एक औरत ने ऐसी ऐसी मन्नत मानी है। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला बेनियाज है, उसके चलने से भी बेनियाज है, उसे उस औरत को हुक्म दो कि वो सवार हो जाए। और दूसरी हदीस है, ये भी हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, उसमें जो रिवायत है ये सही बुखारी सही मुस्लिम दोनों में ये हदीस आई है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का गुज़र एक बूढ़े आदमी के पास से होता है। वो बूढ़ा आदमी अपने दोनों बच्चों का सहारा लेकर पैदल चल रहा होता है। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दरियाफ्त करते हैं कि इस आदमी को क्या हुआ। तो लोग कहते हैं कि इसने मन्नत मानी थी कि ये पैदल हज करेगा, ये उसी मन्नत को पूरा करने जा रहा है। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला इससे भी बेनियाज है कि ये आदमी खुद को अजाब दे, इसे हुक्म दो कि ये सवार हो जाए। इन दोनों तरह की अहादीस को पेश कर कर लोगों का कहना यह है कि पैदल हज करना जायज़ नहीं है, कि खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पैदल हज करने से मना फरमा रहे हैं और ये कह रहे हैं कि सवार होकर हज किया जाए। लेकिन मैं आपको बताऊं कि देखिए, ये दोनों हदीस जो है ना, ये मन्नत की हदीस हैं और इसमें आदमी और औरत ने मन्नत मानी थी कि वो पैदल हज करेगा। लेकिन जब मन्नत पूरा करने का वक्त आया तो उस वक्त इन दोनों की कैफियत ऐसी नहीं रह गई थी कि वो पैदल हज कर सकते, इनके पास वो कुदरत नहीं थी कि वो पैदल हज कर सकते। इसलिए प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इन्हें हुक्म दिया कि ये सवार हो जाएं। वहीं पर देखो, मैं आपको एक दूसरी हदीस बताऊं, हज़रत उक़बा बिन आमिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से ये मरवी है, ये भी बुखारी शरीफ में है। वो कहते हैं कि मेरी बहन ने मन्नत मानी थी कि वो पैदल हज करेंगी। बाद में उन्होंने मुझसे आकर कहा कि भाई, आप प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से इस बारे में सवाल कीजिए कि मैंने ये मन्नत मानी है, तो वो मुझे क्या जवाब देते हैं। तो हज़रत उक़बा बिन आमिर कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से इस बारे में सवाल किया तो प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसे हुक्म दो कि वो पैदल चले और जब थक जाया करे तो फिर वो सवार हो जाया करे। तो देखो, यहाँ पर हज़रत उक़बा बिन आमिर की बहन जो है वो इस काबिल थी कि वो पैदल चल सकती थी, थोड़ा बहुत ही सही पैदल चल सकती थी। इसलिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उक़बा बिन आमिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बहन को ये कहा कि वो पैदल भी चला करें और सवार भी हो जाया करें। तो अगर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुतलकन
پیدل چلنے کو، پیدل حج کرنے کو اگر منع فرماتے تو یہاں پر عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن کو یہ حکم نہیں دیتے کہ وہ پیدل بھی چلے اور سوار بھی ہو جائے. تو پیدل حج کرنا یہ جائز ہے اور سوار ہو کر حج کرنا یہ بھی جائز ہے. اب ایک سوال یہ رہ جاتا ہے کہ پیدل حج کرنا یہ زیادہ افضل ہے یا سوار ہو کر حج کرنا یہ زیادہ افضل ہے؟ دیکھیے اس تعلق سے دونوں طرح کے قول پائے جاتے ہیں. حضرت امام مالک، امام شافعی اور دیگر کئی علماء یہ کہتے ہیں کہ سوار ہو کر حج کرنا یہ زیادہ افضل ہے. ان کی دلیل یہ ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم چونکہ سوار ہو کر حج کیے تھے، اس لیے سوار ہو کر حج کرنا یہ زیادہ افضل ہے. وہیں پر احناف اور دیگر کئی علماء کا یہ موقف ہے کہ اگر کسی کے اندر اتنی قدرت ہے کہ وہ پیدل خانہ کعبہ تک پہنچ سکتا ہے اور پیدل حج کر سکتا ہے تو اس کے لیے پیدل حج کرنا یہ افضل ہے. ان کی دلیل جو ہے وہ یہ ہے کہ قرآن کریم میں ابھی جو میں نے شروع میں آیت پڑھی اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدل چلنے کا ذکر پہلے فرمایا ہے اور سوار ہونے کا ذکر بعد میں فرمایا ہے، اس لیے پیدل چلنا یہ زیادہ افضل ہے. اور کئی محدثین یہ بھی دلیل دیتے ہیں کہ پیدل حج کرنے میں تھکاوٹ زیادہ ہے اور شریعت کا یہ اصول رہا ہے کہ جس کام میں محنت زیادہ پڑتی ہے اس کام میں ثواب بھی زیادہ رکھا گیا ہے. تو دونوں طرح کے قول پائے گئے ہیں. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ پیدل چلنا یہ افضل ہے اور بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ سوار ہو کر حج کرنا یہ افضل ہے. اب آئیے ہم کچھ صحابہ کرام اور محدثین کا عمل دیکھتے ہیں کہ کیا کبھی انہوں نے پیدل حج کیا ہے یا نہیں. دیکھیے حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہما یہ جنتی جوانوں کے سردار ہیں. انہوں نے 25 حج جو ہے وہ پیدل کیا ہے. اسی طرح حضرت اسماعیل بن عبد الملک فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت سعید بن جبیر، یہ بہت جلیل القدر تابعی گزرے ہیں، کہ میں نے سعید بن جبیر کے ساتھ پیدل چل کر حج کیا ہے. اسی طرح حضرت عبداللہ بن احمد اپنے والد صاحب کے بارے میں بتاتے ہیں کہ میرے والد نے 5 حج کیا ہے، جس میں سے 2 یا 3 یہ حج انہوں نے پیدل کیا ہے. اور ان سب سے بڑھ کر یہ کہ حضرت امام ابن حجر اسقلانی حضرت ابن عباس کا ایک قول نقل فرماتے ہیں کہ حضرت ابن عباس اپنی زندگی کے آخری لمحات میں یہ فرمایا کرتے کہ میں نے کوئی عمل ترک نہیں کیا کہ جس کے ترک کرنے پر مجھے پچھتاوا ہو، جس کے چھوڑنے پر مجھے پچھتاوا ہو، سوائے ایک عمل کے. اور وہ عمل یہ ہے کہ میں نے خانہ کعبہ پیدل جا کر حج نہیں کیا. مجھے اس کا پچھتاوا رہے گا کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں ذکر کیا ہے کہ وہ تمہارے پاس پیدل آئیں، تو میں نے چونکہ پیدل حج نہیں کیا ہے، یہ عمل چھوڑنے کا مجھے پچھتاوا رہے گا. پھر ایک حدیث آپ یہ سنیے کہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص مکہ سے پیدل حج کو جائے یہاں تک کہ مکہ واپس آئے، اس کے لیے ہر قدم پر حرم شریف کی 700 نیکیاں لکھی جائیں گی. صحابہ نے حضور سے پوچھا کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمیں بتائیں کہ حرم شریف کی ایک نیکی کی مقدار کیا ہے. تو پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا حرم شریف کی ایک نیکی 1,00,000 نیکیوں کے برابر ہے. تو اب اس سے دیکھیے کہ ہر قدم پر 700 حرم شریف کی نیکیاں اور حرم شریف کی ایک نیکی 1,00,000 نیکیوں کے برابر. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر قدم پر 700 لاکھ یعنی 7 کروڑ نیکیاں ملیں گی. اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا غفور الرحیم ہے، وہ اس پر بھی قادر ہے. تو دیکھیے قرآن کریم سے بھی، احادیث سے بھی اور بڑے بڑے صحابہ کرام، تابعین، محدثین کے عمل سے ثابت ہے کہ پیدل حج کرنا جائز ہے. اور احناف کا موقف بھی یہ ہے کہ پیدل حج کرنا یہ افضل ہے کیونکہ قرآن میں پیدل کا ذکر پہلے آیا ہے. جیسے کہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بھی فرماتے ہیں کہ مجھے پیدل حج نہ کرنے کا افسوس رہے گا کیونکہ قرآن میں پیدل حج کرنے کا بھی ذکر آیا ہے. تو پھر ان ساری چیزوں کو نظر میں رکھتے ہوئے یہ کہنا کہ فلاں ریاکاری کر رہا ہے، فین فالوئنگ بڑھا رہا ہے، یہ بالکل غلط بات ہے. دیکھیے ریاکاری کرنا نہ کرنا اس کا تعلق دل سے ہے.
آدمی کا دل جانتا ہے کہ وہ ریاکاری کر رہا ہے یا نہیں کر رہا ہے، اور ایسی چیز جو خود آدمی جانتا ہے یا اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے کہ وہ ریاکاری کر رہا ہے یا نہیں، ہم کو ان چیزوں میں پڑھ کر اپنے عمل برباد نہیں کرنا چاہیے۔ اگر کوئی پیدل حج کر رہا ہے اور وہ اس پر قادر ہے کہ وہ پیدل حج کر سکتا ہے تو اس کے لیے یہ افضل ہے، وہ بہت ثواب کا کام کر رہا ہے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ یہ عہد کریں کہ اب سے ان بیجا بحثوں میں آپ نہیں پڑیں گے اور جو شریعت کا حکم ہے اسے مانیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔